بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین کرام، آپ کی دلچسپی فون کالز کے ذریعے اور میسیجز کے ذریعے اس کا اظہار ہوتا رہتا ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کے پیش آمدہ مسائل کو حل فرمائے، اور جن پریشانیوں، مشکلات اور مصیبتوں کے لیے آپ رجوع کرتے ہیں، اللہ ان اسماء الحسنیٰ کی برکت سے انہیں دور فرمائے اور ان سے آپ کو نجات فرمائے۔ آج جو اسم مبارک ہم لے کر حاضر ہیں وہ الحاکم، یا حاکم، اے حکم والے۔ ناظرین کرام، اس کے اعداد 68 ہیں اور اس کی خاصیت جمالی ہے۔ اللہ تعالیٰ کی صفت حاکم کا مطلب یہ ہے کہ کائنات کی ہر چیز پر اس کا حکم چلتا ہے، یعنی وہ حاکم مطلق ہے۔ حاکم وہ ہوتا ہے جس کے حکم کو بلا چون و چراں تسلیم کی کرنا پڑے، ہر کسی پر ہر حال میں ہر وقت لاگو ہو، کوئی بھی اس سے مبرہ نہ ہو، جب چاہے جو چاہے حکم دے اور کسی کو اس میں تامل نہ ہو۔ اس لحاظ سے اللہ ہمارا حاکم ہے اور ہم محکوم ہیں۔ ناظرین کرام، آئیے اس اسم مبارک کے مجربات سے اور فوائد سے آگاہ ہوں۔ قید سے رہائی، اگر کوئی ناحق قید میں ڈال دیا جائے تو وہ ہر نماز کے بعد اول و آخر 3 مرتبہ درود پاک پڑھے، درمیان میں 121 مرتبہ یہ اسم مبارک انتہائی توجہ اور یکسوئی سے پڑھے، پھر اللہ تعالیٰ سے دعا مانگے، انشاءاللہ تعالیٰ جلد قید سے رہائی پائے گا۔ یہ اسم حصول اقتدار کے لیے بہت مجرب ہے، اس لیے جو شخص زندگی کے جس شعبے میں بھی اقتدار حاصل کرنا چاہتا ہو، اسے چاہیے کہ یا حاکمہ کو 340 مرتبہ روزانہ پڑھنے کا معمول بنا لے، انشاءاللہ وہ صاحب اقتدار بن جائے گا۔ ناظرین کرام، جو کوئی قرض ادا کرنے کی سکت نہ رکھتا ہو، قرض خواہ اسے تنگ کرتے ہوں، تو وہ ہر نماز کے بعد کثرت سے اسم مبارک کو پڑھے، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے قرض کی ادائیگی کے اسباب پیدا ہو جائیں گے اور قرض کی لعنت سے جان چھوٹ جائے گی۔ ایسا حکمران جو مایوس ہو، جو یہ چاہتا ہو کہ اس کی حکومت دیر تک قائم رہے، تو اسے اس اسم کو روزانہ 1100 مرتبہ ہمیشہ پڑھتے رہنا چاہیے، انشاءاللہ اس کی حکومت تادیر قائم رہے گی۔ اور اسی طرح ہمارے ہاں بہت سارے دوست فون پہ رابطہ کرتے ہیں کہ ہمارا چلتا کاروبار ٹھپ ہو گیا ہے، یا ہمارا بزنس تھا اور فلاپ ہو گیا اور وہ آگے نہیں بڑھ رہا، یا ہم کاروبار چلانا چاہتے ہیں اور وسائل سپورٹ نہیں کرتے۔ مختلف طرح کی ان کو پریشانیاں ہوتی ہیں کاروبار میں۔ اگر کسی کا کاروبار یا دکان نہ چلتی ہو، اس کے ہاں رزق کی سخت تنگی ہو، تو وہ نماز عشاء کے بعد ہر روز سچے دل کے ساتھ باوضو حالت میں اول آخر 11 مرتبہ درود پاک پڑھے، اور درمیان میں 700 مرتبہ اس اسم مبارک کا ذکر کرے، انشاءاللہ تعالی اللہ پاک کے نام کی برکت سے کاروبار میں خیر و برکت پیدا ہو جائے گی، رزق کی تنگی دور ہو جائے گی اور کاروبار خوب چمکے گا۔ اس لیے روزی اور ترقی معاش کے لیے اس اسم مبارک کا ورد انتہائی مؤثر ہے اور باعث برکت ہے۔ جو شخص ہر نماز کے بعد یا حاکموں کا 80 بار ورد کر کے پروردگار عالم سے دعا مانگے، تو اللہ تعالیٰ اس کی محتاجی دور کر دیتا ہے۔ یا حاکموں کا نقش اور اس کا عمل، اس اسم کا عامل بننے کے لیے اسے 20,400 مرتبہ عشاء کی نماز کے بعد 40 یوم تک پڑھیں۔ پڑھائی مکمل ہونے پر آپ اس کے عامل بن جائیں گے، اس کے بعد آپ اس اسم کا نقش، حصول اقتدار، حاکم بننے کے لیے، سچے فیصلے کرنے کے لیے، اللہ تعالیٰ کی حکمتوں کا مشاہدہ کرنے کے لیے، مشکلات کو کے سلجھاؤ کے لیے، مجسٹریٹ یا جج کے فرائض کو عمدہ طریقے سے سر انجام دینے کے لیے، اور لوگوں میں صاحب اثر بننے کے لیے آپ لوگوں کو دے سکتے ہیں۔ اس کا تعویذ لینے کے لیے یا نقش لینے کے لیے آپ سکرین پر موجود فون نمبر پر ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ پروردگار عالم اپنے عظیم نام یا حاکموں کی برکات سے ہمیں بہرہ مند فرمائے اور ہماری آنے والی تمام مشکلات کو
और मौजूद तमाम मुसीबतों को दूर फरमाए। बेहद शुक्रिया।